तमाम मीडिया के दोस्तों का, भाइयों का, ख़वातीन का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने शॉर्ट नोटिस पे टाइम निकाला और टाइम निकाल के आज आबाद हाउस आए हैं। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो स्पेसिफिक है टू दी लियारी इंसिडेंट वेयर 28 लोगों ने अपनी ज़िंदगियों से हाथ धोए, लोग ज़ख्मी भी हुए और अभी तक उस जगह का मलबा क्लियर किया जा रहा है। हम सब की तरफ से जो यहाँ बैठे हैं स्टेज पे और मैं आपकी तरफ से भी उन तमाम फैमिलीज़ के साथ इंतहाई दुख का इजहार करता हूँ जिन्होंने अपने घर वाले इस इंसिडेंट में खोए और जिनके यहाँ लोग ज़ख्मी हुए। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और बाकी लोगों को सेहतयाब करे। पिछले 2017 से लेके 2025 तक कराची में मैं आ रहा था तो मैं गूगल कर रहा था, 12 ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जिसमें बिल्डिंगें गिरी हैं और इस 12 इंसिडेंट में तकरीबन 150 अमवात हुई हैं, यानी 150 लोगों ने अपनी ज़िंदगियों से हाथ धोया है और सिर्फ़ इसकी वजह करप्शन, ग्रीड, लालच और बेहिसी है। दो किस्म की, मैंने जब इसका मुताला किया तो 2 किस्म की बिल्डिंगें पिछले 12 साल में गिरी हैं। एक तो वो बिल्डिंगें गिरी हैं जो डेंजरस डिक्लेयर हो गई थी और फिर उसका कोई तरीका नहीं बना, और दूसरी वो बिल्डिंगें हैं जो इलीगली अनऑथराइज्ड अनअप्रूव बनी थी, जिसको हम कहते हैं यूनिट्स, वो गिरी हैं। देखिए, आज तक सिंध गवर्नमेंट ने डेंजरस बिल्डिंग को रीहैब करने के लिए कोई कानून नहीं बनाया है। हम ये रिक्वेस्ट करते हैं आप सबके तवज्जुद से कि अब इस पे कानून साजी होना लाजमी है, क्योंकि ये 588 बिल्डिंग कराची में हैं और ओवरऑल तकरीबन 700 बिल्डिंगें सिंध में हैं। अगर ये कानून साजी नहीं होगी तो होता यह है कि इसमें रहने वाले गरीब लोग हैं वो अपना मकान नहीं छोड़ने को तैयार, दुकान छोड़ने को नहीं तैयार, और जो उस प्लॉट का मालिक होता है वो इंतज़ार करता है कि ये बिल्डिंग किसी तरह डेंजरस डिक्लेयर हो या डेंजरस हो जाए और गिर जाए या गिरा दी जाए ताकि वो प्लॉट का मालिक बन जाए। तो इवेंचुअली जो लोग, चूँकि उसमें ज़्यादातर लोग पगड़ी पे रहते हैं, वो सफ़र करते हैं, वो उनके पास इतने मुतबादिल कोई ज़राए नहीं है कि वो अपना घर ले सकें। मेरी आपके चैनल के तवज्जुद से, गवर्नमेंट ऑफ सिंध से, तमाम चैनल्स के तवज्जुद से और मीडिया हाउस के तवज्जुद से सिंध गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट होगी कि देखें, ये 700 बिल्डिंगों का हल हमें ढूंढना पड़ेगा और मैं तजवीज़ ये करता हूँ कि पहले तो सर्वे करें प्राइवेट सेक्टर के थ्रू, गवर्नमेंट सेक्टर छोड़ें, नेस्पाक को इन्वॉल्व करें, नेस्पाक से इसको सर्वे कराएं। जो बिल्डिंगें जैकेट हो सकती हैं, रेट्रोफिटिंग हो सकती है, उसको जैकेट करें, रेट्रोफिटिंग करें ताकि वो सिस्मिक रिक्वायरमेंट को पूरी करें। जो बिल्डिंग उससे कासिद है, नहीं हो सकती, तो उसके मालिक को नोटिस दे कि इसको रिकन्स्ट्रक्ट करे और रिकन्स्ट्रक्शन के दरमियान उन लोगों को 2 साल का किराया दे जो वहाँ पर मकीन हैं, ऑक्यूपेंट हैं, और वंस दिस बिल्डिंग इज़ रिकन्स्ट्रक्टेड सो उन लोगों को उतनी ही स्क्वायर फीट जगह फ्री ऑफ कॉस्ट दे दी जाए ताकि वो लोग आके इसमें अपनी इज़्ज़त से और मुनासिब तरीके से रह सकें। और चूँकि रेशोज़ बढ़ चुके हैं, इसमें एक्स्ट्रा फ्लोर मिलेंगे तो वो एक्स्ट्रा फ्लोर बना के अपनी कॉस्ट, जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होगी नई बिल्डिंग बनाने की, और एक मुनासिब सा नफ़ा भी रिकवर कर लें। और अगर कहीं रेशो का प्रॉब्लम आता है तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी लाए गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट रेशो ज़्यादा दे ताकि वो बिल्डिंगें बन सकें। अगर वो ये 3 महीने में वो प्लॉट ओनर ये काम नहीं करता है, सो फिर वहाँ के ये ज़मीन ट्रांसफ़र कर दें, इसकी ओनरशिप गवर्नमेंट एक अथॉरिटी के ज़रिए एक्वायर करे और इस अथॉरिटी में आबाद को डाले, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल को डाले और पाकिस्तान आर्किटेक्ट एसोसिएशन को डाले। ये 3 लोगों पे ये अथॉरिटी बनाए और इसका काम ही सिर्फ हो स्पेसिफिक डेंजरस बिल्डिंग्स के लिए रिहैब करने का। सो वहाँ ये ओनरशिप ट्रांसफ़र हो जाए और उसके बाद पहला राइट वहाँ के मकीनों को हो कि वो कहीं से किसी बिल्डर को ले आए, वो बिल्डर वो हो
जो आबाद में भी रजिस्टर्ड हो, जो लीगल रिक्वायरमेंट है, और वो बिल्डर वो हो जिसके पास बिल्डिंग कंट्रोल से लाइसेंस भी हो। उसको इसी बुनियादों पे ये दे दिया जाए कि इसको रिकन्स्ट्रक्ट करे, वो अपना कैपिटल वो एडिशनल फ्लोर्स लेके या रेशो लेके कवर कर ले। अगर वो भी नहीं होता फ़र्ज़ करें, सो फिर इस कमेटी में चूँकि या इस अथॉरिटी में पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल होगी। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के पास तकरीबन 1 लाख मेंबर्स हैं। आबाद होगी, आबाद के पास 2000 मेंबर्स हैं। आप ये काम इन दोनों कम्पिटिटिव तरीके से इन दोनों को दे दें, जो बेहतर ऑफ़र करेगा उन रेसिडेंट्स को उनके हैंड ओवर कर दें ताकि ये काम हो सके। उससे होगा क्या कि गवर्नमेंट का एक पैसा नहीं लगेगा, एक करप्शन नहीं होगी, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के 3 बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हैं और रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनाइजेशन है। ये जब बेड़ा उठाएंगी तो ये 600 बिल्डिंगें, मुझे यकीन है, या 700 बिल्डिंगें 700 दिन में पाकिस्तान कराची और सिंध में बन सकती हैं विदाउट एनी इन्वॉल्वमेंट ऑफ एनी गवर्नमेंट मनी। इसके अलावा जो बिल्डिंगें हैं जो गिरती हैं वो हैं इलीगल, अनऑथराइज, अनअप्रूव, यानी ग्राउंड प्लस 2 की बिल्डिंग है। अमूमन बिल्डिंग, कंक्रीट बिल्डिंग की लाइफ है 80 से 100 साल, पर वो डिज़ाइन होती है उसके वेट के हिसाब से। देखिए ये बिल्डिंगें जिस पे ग्राउंड प्लस 2 बना था, जैसे ये भी बिल्डिंग थी, इस पे 3 फ्लोर एक्स्ट्रा डाल दिए गए। सो ये जो 3 फ्लोर और 5 फ्लोर और 8 फ्लोर एक्स्ट्रा डलते हैं, ये हम इंसानी लाइफ से उन गरीब लोगों की तमाम ज़िंदगी की जमा पूंजी से खेल रहे हैं। और नताइज आपके सामने हैं, पिछले 7 साल में 150 लोगों का इंतकाल हुआ। और ये बिल्डिंगें जो मैं कहता हूँ जिसमें एक्स्ट्रा फ्लोर डले हुए हैं, ये मैं समझता हूँ लाखों में हैं। चीफ मिनिस्टर की एक इंस्पेक्शन रिपोर्ट थी जिसमें बीच में आपके एक चैनल ने बड़ा इसको हाईलाइट किया था। उन्होंने बिल्डिंग कंट्रोल विज़िट किया, उन्होंने कहा कि पिछले 5 साल में 1 लाख बिल्डिंगें बनी हैं, जिसमें 15,000 अप्रूव्ड हैं और 85,000 अनअप्रूव्ड बिल्डिंगें हैं। ये अनअप्रूव्ड बिल्डिंगों में ना कोई आर्किटेक्ट इन्वॉल्व है, ना कोई इंजीनियर इन्वॉल्व है, ना कोई कंसल्टेंट इन्वॉल्व है, ना कोई इसके पीछे ज़िम्मेदार बिल्डर मौजूद है, ना कोई मयारी कंस्ट्रक्शन है। ये पैकेज दिया जाता है और पैकेज का मकसद ये होता है कि 6 महीने में ये बिल्डिंग कंप्लीट कर ली जाए और लोगों को कब्ज़ा दे दिया जाए। ये जो बिल्डिंगें या ये जो छत डल रहे हैं, इस छतों की लाइफ है 15-20 साल, क्योंकि इसमें ना कोई मटेरियल डल रहा है ना कोई कुछ। इसमें लोकल इंतज़ामिया भी मिली हुई है, इसमें हमारे बिल्डिंग कंट्रोल के लोग भी मिले हुए हैं, इसमें वहाँ के रेलेवेंट पुलिस वाले भी मिले हुए हैं, वहाँ का क्रिमिनल गुंडा एलिमेंट भी मिला हुआ है। इसमें जो बिल्डिंग बनाते हैं, मैं उनको कहता हूँ वो क्रिमिनल हैं, वो माफिया हैं, वो ज़िंदगियों से खेल रहे हैं। सो ये सब मिले हुए हैं। ये तमाम लोगों की मदद से ये बिल्डिंग बनती है और ये इसमें बेचारे मजबूर लोग, इसमें रहता कौन है? इसमें रहते वो हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते, वो जो अपने 2 कमरे का, 1.5 कमरे का, 2.5 कमरे का फ्लैट लेते हैं। कुछ पैसे अपने जमा होते हैं, कुछ जहाँ वो जिस ऑफिस में काम करते हैं उनके सेठ लोग दे देते हैं, या उनका कोई भाई मिडिल ईस्ट में होता है वो कुछ पैसे दे देता है। बहुत, या ख़ानदान वाले कुछ दोस्त यार मदद करते हैं, ये बहुत मुश्किल से लेते हैं। बट ये बिल्डिंगें ना सिर्फ बन चुकी हैं लाखों की तादाद में, उस रिपोर्ट के हिसाब से 85,000 5 साल में, मैं समझता हूँ लाखों की तादाद में बन चुकी हैं, आज भी बन रही हैं। ये बिल्डिंगें कराची सिस्मिक जोन में हैं और किसी वक्त भी अल्लाह ना करे अर्थक्वेक आएगा तो ये बिल्डिंग सब एक पैक ऑफ कार्ड्स की तरह गिर जाएंगी। और आज हम 28 अमवात पे रो रहे हैं और पिछले 7 साल में 150 अमवात की बात कर रहे हैं। ये अमवात हज़ारों और खुदा न खास्ता लाखों में आ सकती है, जैसे एक टर्की में ज़लज़ला आया था। सो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने होश के नाखुन लेना चाहिए। ये मुमकिन नहीं है कि अब ये लाख बिल्डिंगों को तोड़ दिया जाए। अगर एक फ़्लैट में हमारे यहाँ 5.5-6 लोग हो, फैमिली साइज़ है, और 15 फ्लैट भी हो तो यहाँ 25-30 लाख लोगों की बात हो रही है। देखें, इसके लिए भी हम प्रपोज़ ये करेंगे कि जैकेटिंग करें जहाँ मुमकिन है और इसको सिस्मिक प्रूफ बनाए। गवर्नमेंट इसके लिए बजट एलोकेट करे और प्राइवेट इदारों को मिलाए, नेस्पाक को मिलाए, इसको मिलाए, जिसको भी वो चाहते हैं वो मिलाए, और एनडीएमए को मिलाए और इसका हल ढूंढें। और जो बिल्डिंगें नहीं हो और उस बिल्डिंगों को जो सिस्मिक प्रूफ हो सकती हैं उनको एक माइनर पेनल्टी देके रेगुलाइज कर दिया जाए ताकि लोग इत्मीनान से रह सकें।
اور جو نہیں ہو سکتی ہیں اس کو ڈیمولش کریں اور ریکنسٹرکٹ کریں. دیکھیں اگر یہ آج ہم نہیں کریں گے, آپ کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم یہ ریکارڈ پہ ڈالنا چاہتے ہیں کہ اگر آج یہ گورنمنٹ نے نہیں کیا اور خدا نہ خواستہ ان کیس آف اے نیچرل ڈیزاسٹر وی آر ہیڈنگ ٹورڈز اے ویری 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 بگ ہیومن اینڈ فائنینشیل لاس. یہ ہمارے پاس نہ اتنی کیپیبلٹی ہے نہ کیپیسٹی ہے کہ ہم ان لوگوں کو, ان حالات میں سفر کرنے والوں کو یہ سہولیات دے سکیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, حالیہ انڈیا پاکستان کے کانفلکٹ میں 4 دن یہ جنگ چلی ہے اور 40 سویلین پاکستان کی سائڈ پہ ہلاک ہوئے ہیں, جبکہ یہ ایک بلڈنگ گرنے سے 28 سویلین لوگوں کی اموات ہوئی ہے, اور صرف غفلت, گریڈ, لالچ. ایک دشمن ملک سے ہم جنگ لڑے, 2 نیوکلیئر اسٹیٹس لڑے, 4 دن جنگ لڑے اور 40 لوگ ہلاک ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیے ہم اپنے اندر جو ہم نے دشمن پال رکھے ہیں, جو ہمیں دیمک کی طرح کھا رہے ہیں, جو ہماری اکانومی کو کھا رہے ہیں, جو ہمارے یہاں ریگولیٹڈ ہاؤسنگ نہیں بننے دے رہے, وہ آج اس کے کیا نتائج ہیں. تو میں یہ آپ سب سے کہنا چاہتا تھا کہ ہم نے سندھ گورنمنٹ کو کہنا ہے کہ یہ کر کے دینا ہے, لوگوں کے انٹرسٹ میں کرنا ہے, کیونکہ ان فلیٹوں میں آپ کے, میرے رشتہ دار, دوست, یار, بھائی سب رہتے ہیں. ہم سب کراچی والے ہیں, سندھ والے ہیں, ہم سب کے لوگ رہتے ہیں. اب آ گئی بلڈنگ کنٹرول کی بات. دیکھیے بلڈنگ کنٹرول کی پرفارمنس آپ سب کے سامنے ہے, اس میں ہمیں کوئی مزید الفاظ بولنے کی ضرورت نہیں ہے. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں یہ پرپوز کرنا چاہیے کہ اس حادثے کے بعد بلڈنگ کنٹرول کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا جائے. ایک تو وہ حصہ ہو جس میں ٹوٹلی پروفیشنلز ہوں, یعنی پرائیویٹ سیکٹر سے انجینئرز ہوں, آرکیٹیکٹس ہوں, اور وہ زیادہ لوگ نہیں چاہیے آپ کو, 25, 30, 40 لوگ چاہیے جو اپروول کا اور کمپلیشن کا پروسیس کریں. اس وقت بلڈنگ کنٹرول کی اسٹرینتھ ہے 3200 لوگ تقریباً. سو یہ 3200 لوگوں میں کسی کی ذمہ داری نہیں باندھی جا سکتی کہ یہ کس کی غفلت تھی یا کون ملا ہوا تھا یا کس کی کنائونس تھی. سو میں سمجھتا ہوں بلڈنگ کنٹرول کو اب ہم نے ڈیوائڈ کر دینا چاہیے 2 حصوں میں. ایک حصہ ہونا چاہیے اپروول کا اور کمپلیشن کا, جو کاغذ چیک کرے, قانون کے حساب سے اپروول دے اور قانون کے حساب سے کمپلیشن دے. باقی جو میجورٹی بلڈنگ کنٹرول کی امپلائیز ہیں اس کو آپ ویجیلنس پہ لگائیں. دیکھیں یہ بہت بڑا شہر ہے اور بہت بڑا صوبہ ہے. پہلے سندھ کراچی بلڈنگ کنٹرول تھا, پھر گورنمنٹ نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بنا دی. سو یہ 3200 میں سے ہمیں اپروول میں 50 سے زیادہ لوگ نہیں چاہیے, ہمیں 3150 لوگ ویجیلنس میں چاہیے. جو انلیگل کام ہو رہے ہیں, انآتھرائز کام ہو رہے ہیں, یا ہماری طرف سے بھی اگر کوئی غلطیاں ہو رہی ہیں, جب ویجیلنس سخت ہوگی تو چیزیں بہتر ہوں گی. سو ہمیں آج میں آپ کے توسط سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں اس کو بائیفرکیٹ کر دینا چاہیے, اور جو اپروول کا سیکشن ہے اس میں بیسٹ پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو انکارپوریٹ کریں, مارکیٹ بیس سیلری دیں. اس میں آباد بھی اپنا رول پلے کرنے کو تیار ہیں. آپ جس کو بھی گورنمنٹ لینا چاہتی ہے, چاہے وہ پی ای سی سے لے لے, چاہے وہ آباد سے لے لے, چاہے پکٹ پی سے لے لے, اور کوئی آدمی کو لے لیں, اور اس کو میرے خیال میں اس طرح چلائیں تو زیادہ بہتر, مینیجیبل, اور ہم سمجھ سکیں گے غلطی کس کی ہے. جب تک یہ آپ نہیں کریں گے, آپ آج بھی یہ انسیڈنٹ پہ ہر آدمی بولتا ہے میں نہیں تھا, میں تو اس وقت نہیں تھا, مجھے نہیں معلوم تھا. بٹ بھائی اگر گراؤنڈ پلس 2 کی بلڈنگ تھی اور 5 کی بن گئی تو کوئی نہ کسی نے تو حصہ لیا ہوگا نا. اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, اس کو سزا دینی ہے. اور میرا اس میں ایک اور بھی ریکویسٹ ہوگی کہ اینٹی ٹیررزم کورٹوں میں ان کا مقدمہ چلائیں, ATC میں. جو لوگ اس قسم کی بلڈنگیں بناتے ہیں, جو بنواتے ہیں, ان افسران کے خلاف بھی, اور جو لوکل انتظامیہ دوسری طرف دیکھتی ہے, آپ کو چلانا ہی پڑے گا, ورنہ یہ میننس نہیں رکے گا. آج بھی کراچی میں 1500 بلڈنگیں بن رہی ہوں گی. اس کو توڑیں, اس کو سروے کریں, اس کو اگر وہ اوپن ہے مطلب ویکیٹ ہے تو اس کو ڈیمولش کریں, بھرپور ایکشن لیں. اس کے علاوہ جو 28 اموات کے بعد کل گورنمنٹ نے کمیٹی بنائی ہے, میں سمجھتا ہوں وہ ناکافی ہے.
یہ 28 اموات کی بہت بڑی قیمت ہے، ان لوگوں کی جانوں کی بہت قیمت ہے۔ میں سمجھتا تھا کہ اس کمیٹی کو شاید چیف منسٹر صاحب اگر خود نہیں تو چیف سیکرٹری صاحب ہیڈ کریں گے، کمشنر صاحب ہوں گے، اور اس میں پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ چاہیے، اس میں آباد کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے، اس میں پی ای سی کی ریکمنڈیشن ہونی چاہیے، اس میں پکٹ پی کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے۔ اگر تحقیق بھی وہی کریں گے، انکوائری جو انہی اداروں سے وابستہ ہیں، انہی کے کلیگز ہیں، تو آئی تھنک اصلی بات سامنے نہیں آئے گی اور اس کے نہ کوئی دور انگیز نتائج آئیں گے۔ سو میری آپ سب کے توسط سے گورنمنٹ آف سندھ سے اپیل ہوگی کہ آپ اس کمیٹی میں پرائیویٹ سیکٹر کے پکٹ پی کے لوگ ڈالیں، آرکیٹیکٹ ایسوسیشن کو، پی ای سی کے لوگ ڈالیں، ہمیں ڈالیں، اور سول سوسائٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، فرض کریں فہیم الزماں صاحب ایڈمنسٹریٹر کراچی رہے ہیں، ان کو بھی ڈالیں۔ دیکھیں جب آپ اس قسم کے لوگ ڈالیں گے تو حقیقت ملے گی، سامنے آئے گی، لوگوں کی ذمہ داری کا تعین ہوگا اور آپ آگے چیزوں کو بہتر کریں گے۔ اگر آپ صرف لوکل باڈی کے اور ڈینجرس بلڈنگ والوں کو ڈالیں گے تو آپ کو وہ حقائق نہیں پتہ چلیں گے جو پتہ لگنے چاہیے۔ اس کے بعد سندھ گورنمنٹ نے جو کمپنسیشن 28 لوگوں کے لیے اناؤنس کیا ہے، اس میں بھی میرے آپ کے توسط سے، چینلز کے توسط سے گزارش ہوگی کہ 10 لاکھ روپے اس کے لیے اناؤنس کیا ہے جس کا انتقال ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم 25 لاکھ روپے ان کو اناؤنس کرنا چاہیے جس کا انتقال ہوا ہے۔ جو زخمی ہوئے ہیں ان کو بھی 5 لاکھ روپے کا کمپنسیشن دینا چاہیے، اور جو بے گھر ہوئے ہیں ان کو بھی 10 لاکھ روپے کا کمپنسیشن دینا چاہیے۔ دیکھیں یہ سندھ گورنمنٹ اور ان کے اداروں کی غفلت سے یہ حادثہ ہوا ہے۔ سو گورنمنٹ شوڈ ایکٹ لائک اے ایلڈر بردر، ٹیک دی رسپانسبلٹی اینڈ کمپنسیٹ دیم۔ حالانکہ 10 لاکھ 20 لاکھ 25 لاکھ یا 5 کروڑ کسی کی زندگی کا ازالہ تو نہیں ہے، بٹ وہ ہارڈ شپ کیسز ہیں، فائنینشلی چیلنج لوگ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ان کی، گورنمنٹ آف سندھ نے ان کی زیادہ مدد کرنی چاہیے تاکہ ہم اس میں آگے بڑھ سکیں۔ مجھے چند این جی اوز نے کل کال کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آباد یہ 600-700 بلڈنگوں کی ذمہ داری لیتی ہے سو ہم اس میں فلی پارٹیسپیٹ کرنے کو تیار ہیں، اور جو میں نے فارمولا مختلف چینلز پہ دیا اور آج آپ کے سامنے بھی دیا، اس میں گورنمنٹ کا 1 روپیہ نہیں لگے گا سوائے اس پیسے کے جو جیکٹنگ میں لگے گا، اور ایک نئے باب کا اس شہر میں آغاز ہوگا۔ جس طرح ہم سلمز کے لیے کہتے ہیں، کچی آبادیوں کو لیے کہتے ہیں، آج ہم ڈینجرس بلڈنگ کے لیے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آئیں سندھ گورنمنٹ کو کہتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کو کچھ ذمہ داری دیں، کیونکہ دیکھیں بیوروکریسی سے ہم نہیں جیت سکتے، ریڈ ٹیپزم سے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ پرائیویٹ سیکٹر کے میں نے یہ نہیں کہا کہ صرف آباد کو دیں، میں نے یہ کہا پی ای سی کو بھی دیں، پاکستان انجینئرنگ کونسل کو دیں، آپ پکٹ پی کو دیں، آباد کو دیں، آپ ایک سول سوسائٹی کے ذمہ دار کو بھی ڈال دیں اس میں، تاکہ ہم ایز این فورس بن کے ان کے مسائل حل کر سکیں۔ جہاں پر گورنمنٹ محکمے کی ہمیں ضرورت ہو، گورنمنٹ محکمہ ڈی سی حضرات پابند ہوں ہمیں رسپونڈ کرنے کے۔ اگر آپ امپاور کریں گے، اتھارٹی دیں گے، تو ہم پہ رسپانسبلٹی بھی ہوگی پرفارم کرنے کی۔ سو اگر یہ نہیں کریں گے اور یہ اس طرح، تو یہ واقعے میں بولتا ہوں کہ آج یہ جو میں نے کہا کہ پچھلے 7 سال میں 12 واقعے ہوئے ہیں، یقین مانیں اس میں کسی کی کوئی مہربانی نہیں ہے، صرف اللہ کا کرم ہے۔ یہ 120 واقعے بھی ہو سکتے تھے، یہ 120 واقعے بھی ہو سکتے تھے۔ وی آر سٹنگ آن اے ٹائم بام، یہ اٹس میٹر آف ٹائم، اٹ از ناٹ میٹر اف، یہ اف نہیں ہے، یہ وین ہے، یہ کبھی نہ کبھی یہ کیٹاسٹرفی ہونی ہے جس حساب سے بے ہنگامی کام ہو رہا ہے۔ مجھے بہت سے لوگ ہمارے میڈیا والے بولتے ہیں کہ آپ لوگ آباد والے کیا کر رہے ہیں؟ سو میں ان کو یہ جواب دیتا ہوں کہ آباد والے وہی کام کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں جو میڈیا ہاؤسز کر رہے ہیں کہ سینسٹائز کریں، محکموں کو لکھیں، محکموں کو بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ نہ ہمارے پاس کوئی لیگل اتھارٹی ہے، نہ ہمارے نیچے کوئی ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہے کہ ہم بولیں وہ کام کریں۔ آج میں آپ کے چینلز کے توسط سے
ایک ایسی کمیٹی کے قیام کی بات کر رہا ہوں یا اتھارٹی کی جس میں گورنمنٹ کی انوالومنٹ نہیں ہو. پرائیویٹ سیکٹر کو رسپانسبلٹی دیں. ہم آپ کو کام یہ 700 بلڈنگوں کا مجھے بہت امید ہے کہ ہم 700 دن میں آپ کو یہ ڈلیور کر کے دیں گے. اللہ نے چاہا صرف ریٹرو فٹنگ کے لیے گورنمنٹ سے پیسے لیں گے. اس کے علاوہ آپ کے سامنے ہیں پورا PCHS پورشنز میں بن گیا ہے, پورا لیاقت آباد پورشن میں بن گیا ہے, پورا ناظم آباد پورشنز میں بن گیا ہے, پورا لیاری, پورا یہ میننس صرف بلڈنگ کنٹرول تک نہیں ہے, یہ کنٹونمنٹ بورڈ میں بھی ہے. دہلی کالونی 10-10 مالے کی بلڈنگیں بن گئی ہیں. اور اس کی ایک وجہ اور بھی ہے. دیکھیے اس سے پہلے گلشن اقبال, فیڈرل بی ایریا, ناظم آباد, نارتھ ناظم آباد مختلف اسکیم آتی تھی جہاں متوسط طبقے کا آدمی 2-5 ہزار میں 80 گز کا پلاٹ لیتا تھا, اپنا گھر بناتا تھا, عزت سے رہتا تھا. MDA LDA نے 25 سال سے 30 سال سے 25 ارب روپے لیے ہوئے ہیں 5 لاکھ لوگوں سے, ان کو قبضہ نہیں دے رہے ہیں, جس کی وجہ سے مکانوں کا شارٹیج ہے. 30 سال پرانی کراچی کی پاپولیشن دیکھ لیں, آج کی پاپولیشن دیکھ لیں. اگر MDA LDA اپنی ذمہ داری پوری کرتی, لوکل گورنمنٹ اپنی ذمہ داری پوری کرتی, وہاں انفراسٹرکچر بناتے, وہاں پر اسکولز, ہاسپٹلز, روڈ, ذرائع آمدنی کریٹ کرتے تو یہ اتنا پریشر نہیں آتا. یہ لوگ مجبور ہیں, ٹرانسپورٹ دیتے. ہمارے لوگوں کی بھی اسکیمز ہیں وہاں پر, کئی سال سے سفر ہو رہی ہے وہ ہاؤسنگ اسکیم کئی سال سے, کیونکہ مین ٹرنک انفراسٹرکچر نہیں ہوگا تو وہ کیا کریں گے وہ آئسولیشن میں. سو گورنمنٹ نے اگر اس پرابلم کو ریزالو کرنا ہے تو ہاؤسنگ کے ایشو میں MDA LDA تیسرے ٹاؤن نے جو غریب لوگوں سے 10-10 ہزار کے پلاٹ بیچے ہیں ان کو قبضہ دینا پڑے گا, ان کو سہولیات دینی پڑے گی, ان کو آسان قرضے دینے پڑیں گے تاکہ وہ وہاں پر اپنا گھر بسا سکیں. پنجاب گورنمنٹ لوگوں کو سبسڈائز لون دے رہی ہے. جب پنجاب گورنمنٹ دے سکتی ہے, وہاں پر میڈم مریم نواز CM دے سکتی ہیں, تو مراد علی شاہ ماشاءاللہ سے میرے خیال میں دوسری یا تیسری ان کی ٹرم ہے, کمپیٹنٹ آدمی ہے, فوراً کوالیفائڈ آدمی ہے. تو میں سمجھتا ہوں مراد علی شاہ اور ان کی ٹیم, اسپیشلی میں ریکویسٹ کروں گا بلاول بھٹو صاحب سے کہ سندھ کے رہنے والوں کو بھی سبسڈائز لون دیں تاکہ وہ اپنا مکان یا بنا سکیں یا خرید سکیں. دیکھیں یہ انلیگل بزنس کیوں چل رہا ہے, کیونکہ لیگل بزنس اتنا مشکل ہو گیا ہے. ہم لیگل بزنس کرنے والے ڈلیوری نہیں دے پا رہے جتنی بڑی جینون ریکوائرمنٹ ہے. ہمارے اپروول کی ایک بہت بڑی کاسٹ ہے, انڈر دا ٹیبل بھی کاسٹ ہے اینڈ اوور دا ٹیبل بھی کاسٹ ہے. ایک بہت لمبا پروسیجر ہے جو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے. 17 NOC لینی پڑتی ہے تب جا کے کہیں اپروول ہوتا ہے. جبکہ جو انلیگل کام کرتا ہے نا بھائی جان, اس کو کسی NOC کی ضرورت نہیں ہے. وہ جاتا ہے, کسی کو پیکیج دیتا ہے اور اس کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ 6 مہینے میں آپ یہ بلڈنگ بنا کے قبضہ دے دو. فی یونٹ کہیں 20 لاکھ روپے ریٹ ہے, کہیں 25 لاکھ روپے, یعنی اگر آپ 6 یونٹ بنا رہے ہیں تو 1.5 کروڑ روپے ہوئیں گے. آپ 4 یونٹ بنا رہے ہیں 1 کروڑ ہوں گے, اور 10 یونٹ بنا رہے ہیں تو 2.5 کروڑ روپے ہوں گے. یہ ریٹ ہے, یہ لوگ پیسے لے رہے ہیں اور یہ لوگوں کی جان اور مال سے کھیل رہے ہیں. خدارا یہ لوگوں کی جان اور مال سے کھیل رہے ہیں. میں یہاں اپنے بزنس کے لیے بات نہیں کر رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم اتنا نقصان کریں گے ایز این نیشن, ایز این سٹی, ایز این پروونس کہ یقین مانے ہمارے پاس تو ایمبولینسز بھی نہیں ہیں, ہمارے پاس تو وہ میڈیکل فیسلٹیز بھی نہیں ہیں. سو لہٰذا آپ سب سے بھائی لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کو پلیز ہائی لائٹ کریں. سندھ گورنمنٹ پہ آپ مختلف اوکیزنس پہ جاتے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ بھائی ریگولیٹڈ, آپ سندھ گورنمنٹ ہمیں کہیں آباد کو کہ ہمیں 1 لاکھ مکان چاہیے. بھائی ہم منیمم نفع میں منیمم دیکھیں, نفع ہم کمرشل آرگنائزیشن ہیں, منیمم نفع لیں گے. اپنے ممبرس کو بولیں گے آپ ایک اسٹینڈرڈائز کھڑکی ہوگی, اس میں دروازہ ہوگا, روم سائز ہوگی, اور اس کی کاسٹ بھی کم آئے گی, اس کی کنسٹرکشن کاسٹ بھی آئے گی. آپ ہم سے مانگیں, ہم کر کے دیتے ہیں. آپ ہم سے نہیں کرنا چاہتے, کسی سے مانگیں وہ کر کے دے گا. آپ بھلے چائنیز بلا لیں, آپ کو جو کرنا ہے کریں, پر ان لوگوں کی زندگیوں کو آسان کریں, عام لوگوں کو رہنے کا حق دیں. اس طرح اتنے لوگوں کو پریشان میرے خیال میں ہم کر چکے ہیں, چاہے وہ مہنگائی ہو, چاہے وہ بے روزگاری ہو,
चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो, चाहे वो पानी के इश्यूज़ हो, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के इश्यूज़ हों, चाहे वो सीवरेज के इश्यूज़ हों, चाहे वो ट्रांसपोर्ट के इश्यूज़ हों, चाहे वो हाउसिंग के इश्यूज़ हों, चाहे वो मतलब यू नेम इट। अब हमें थोड़ा सा लोगों की आसानी के लिए सोचना चाहिए। आबाद तैयार है, जो सिंध गवर्नमेंट हम पे जिम्मेदारी लगाएगी, जो सिंध गवर्नमेंट हम पे जिम्मेदारी लगाएगी, हम मनोमन करने को तैयार हैं। पर हम चाहते हैं कि आप प्राइवेट सेक्टर को अब चीज़ें डीरेगुलेट करें। आपने इदारों की परफॉर्मेंस देख ली है, बिफोर इट इज़ टू लिटिल एंड टू लेट और कोई बड़ा हादसा हो जाए। आप जिम्मेदारियों को लोगों के हवाले करें, ताकि इस शहर में बहुत सारे लोग हैं आबाद के अलावा भी जो ये जिम्मेदारियां उठाने को तैयार हैं। सैलानी बहुत बड़ा काम कर रहा है, चीपा बहुत बड़ा काम कर रहा है, मैं और कितनी ऑर्गेनाइजेशन का नाम लूँ। ये सब ये वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये काम करने को तैयार हैं। हम लोग प्रोफेशनल एसोसिएशंस हैं, हम पार्ट बनने को तैयार हैं। अगर आप ये करेंगे तो ये चीज़ें कुछ भलाई की तरफ जाएंगी, वरना मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ें उस तरफ जाएंगी जिसका सिर्फ़ और सिर्फ लॉन्ग टर्म में नुकसान है। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया डेंजरस बिल्डिंग का भी